السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورة الاخلاص ما ترجمہ سیکھیں گے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. قل آپ کہیے. هو وہ. الله الله. احد ایک ہے. آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. الله الصمد لم يلد ولم يولد. الله الصمد. الله الله. الصمد بے نیاز ہے. لم يلد نہ اس نے جنا. ولم يولد اور نہ وہ جنا گیا. اللہ بے نیاز ہے, نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. وَلَمْ اور نہیں ہے. وَلَمْ اور نہیں ہے. يَكُنْ لَهُ اس کے. کفواً برابر کا. احدن کوئی بھی. اور نہ کوئی اس کے برابر کا ہے بے شک. تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. خدا حافظ.